بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم دوستو آج کا ٹاپک جو ڈسکشن کے لیے سلیکٹ کیا گیا ہے وہ ہے ہائی ڈراپس فٹیلس جیسے کہ نام سے ظاہر ہے ہائی ڈراپس یعنی بچے کا سائز بڑا ہو جانا اور فٹیلس بچے کا اور اسی طرح ہائی ڈراپس سے مراد یہ ہے کہ واٹر کی مقدار بچے کے جسم کے اندر بڑھ جانا آپ میں سے اکثر لوگوں نے یہ چیز نوٹس کی ہوگی کہ کچھ خواتین کے بچے پیٹ کے اندر ہی مر جاتے ہیں یا پادائش کے بعد جب وہ پیدا ہوتے ہیں تو کچھ عرصے کے بعد وہ فوت ہو جاتے ہیں اور ان بچوں کے اندر جو پرابلم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کا سائز بڑا ہوتا ہے ان کے پیٹ کے اندر پانی بڑا ہوتا ہے ان کی جلد جو ہے وہ تھک ہوتی ہے اور اسی طرح ان کے اندر خون کی کمی اور یرکان بھی ہوتا ہے اور سم ٹائم یہ خون کی کمی اور یرکان نہیں بھی ہوتے صرف بچے کا سائز بڑا ہوتا ہے تو اس قسم کی جو کنڈیشن ہوتی ہے اس کو ہائیڈروپس فٹیلس کہتے ہیں اس کو ہم میڈیکلی اس طرح ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ ان لارج سائز آف دا بیبی یعنی بچے کا سائز اس کے اندر بڑا ہو اور اس کے ساتھ ساتھ بچے کی جو سکن ہے وہ موٹی ہوئی ہو ایٹ لیسٹ فائیو ملی میٹر موٹی ہو جاتی ہے سکن آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جو دل کے مریض ہوتے ہیں ان کے پاؤں یعنی انکل جوائن جن کو ہم عام زبان میں پنجابی میں کٹا بھی کہتے ہیں یعنی اس کے ارد ان کے پاؤں کی سویلنگ ہو جاتی ہے اس قسم کی سویلنگ بچوں کی پوری باڈی کی ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سی. یعنی بچے کا سائز بڑا ہو اس کے جو جلد ہے وہ موٹی ہوئی ہوئی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ بچے کو انیمیا خون کی کمی یرکان بھی ہو اور باڈی کی سویلنگ ہونے کے ساتھ ساتھ جو اس کی جسم کی تین کیوٹیز ہیں یعنی پیٹ کے اندر پانی بھرا ہوا ہو یا چیس کے اندر پانی بڑھا ہوا ہو یا پیری کارڈیل یعنی اس کے دل کے ارد گرد پانی بھرا ہوا ہو تو ایسی کنڈیشن کو ہائی ڈراپس فٹیلس کہا جاتا ہے اب ہم دوستو یہ ہائی ڈراپس فٹیلس کی دو اقسام ہوتی ہیں نمبر ایک دیٹ از امیونولوجیکل جس کو آر ایچ بھی کہا جاتا ہے جیسے کہ ہم نے پچھلے پڑھا بھی ہے آر ایچ پازیٹیو اور آر ایچ نیگٹیو جب آپس میں ملتے ہیں تو بلڈ کی ہمالیسز ہوتی ہے اور اس سے انیمیا اور جانڈس ہوتا ہے اور ایسی کنڈیشن اگر آر ایچ ان کی وجہ سے ہو تو یہ بھی ہائیڈروپس فٹیلیس ہوگی لیکن اگر یہ امنالاجیکلی آر ایچ انکمپیٹیبلٹی کی وجہ سے ہے تو اس کو ارثرو بلاسٹوسس فٹس بھی کہا جاتا ہے ہے یہ بھی ہائیڈر فٹ ہے بچے کا انلار سائز ہی ہونا ہے لیکن چونکہ اس کے اندر آر ہوتی ہے اور بچے کے اندر انیمیا ہوتا ہے اور اس انیمیا کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے جو آپ کا بون میرو ہے وہ سپیڈ سے اب نارمل آر بی سی بنانا شروع کر دیتا ہے جن کو ارثرو بلاسٹ کہتے ہیں ان کی مقدار بڑھ جاتی ہے اس وجہ سے اس کو ارثرو بلاسٹوسس فٹیلیس بھی کہا جاتا ہے یہ ہے اس کی پہلی وجہ جس میں آرچ انکمپیٹی بلٹی ہوتی ہے دوسری وجہ جو ہے that is called non-immunological یعنی اس کے اندر باڈی کے اندر بلڈ گروپ سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم نہیں, نہیں ہوتے باڈی کے اندر کچھ اور پرابلم ہوتے ہیں جس کی وجہ سے باڈی اپنے جسم کے اندر واٹر کو پراپرلی یوٹیلائز نہیں کر سکتا یعنی بچے کا ہارٹ فیلیئر ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے یہ تمام علامات جو میں نے آپ کو پہلے بتائی ہیں کہ باڈی کے مختلف کیوٹیز کے اندر پانی کا بھر جانا اور سکن کا تھک ہو جانا یہ علامات اس کے اندر بھی موجود ہو سکتی ہیں اور یہ فارم آف یہ فارم آف ہائیڈروپس فٹیلیس جو ہے دیٹ از نان امونالوجیکل آر ایچ انکمپیٹیبلٹی جو ہے یہ ٹین پرسنٹ آف تک کیسز میں ہوتی ہے بہت کم ہوتی ہے لیکن اگر ہوتی ہے تو بہت سویر ہوتی ہے اور اس کے اندر بچوں کے سروائیول کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں اور جو نان امیونولاجیکل ہے وہ ایٹی ٹو نائنٹی پرسنٹ آف کیسز کے اندر ہوتی ہے اس کی پریولنس کا آپ اندازہ اس چیز سے لگا سکتے ہیں کہ فور تھاؤزنٹ

تو پہلے بچے کو کوئی پرابلم نہیں ہوتا جب یہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس دوران ماں اور بچے کے درمیان جو رابطے کا ذریعہ ہوتا ہے that is اور جب ماں کی یوٹرس کے اندر فنڈس آف دا یوٹرس سے ڈیٹیچ ہوتا ہے ڈیلیوری کے دوران یا سیپریٹ ہوتا ہے تو اس دوران ماں اور بچے کا بلڈ آپس میں مکس ہو جاتا ہے اور بچے کا بلڈ ماں کے اندر جا کے کیونکہ بچے کا بلڈ پازیٹیو ہوتا ہے اور ماں کا بلڈ نگیٹو ہوتا ہے تو ماں کے اندر انٹی باڈیز موجود نہیں ہوتی لیکن جب یہ پازیٹیو آر بی سی جاتے ہیں تو ماں کے اندر انٹی باڈیز کی پروڈکشن شروع ہو جاتی ہے اب پہلا بچہ تو نارمل پیدا ہو گیا جب سیکنڈ پریگننسی ہوگی تو سیکنڈ پریگننسی کے دوران جو امیونولوجیکلی پازیٹیو کے جانے کے وجہ سے باڈی کا امیون رسپانس انٹی باڈی بناتا ہے وہ آئی جی ایم ہوتی ہیں اور یہ ایزیلی پریسینٹر بیریئر کو کراس کر کے بیبی کے اندر جا سکتی ہیں جب یہ انٹی باڈیز آتی ہیں اور ادھر بچہ آر ایچ پازیٹیو ہوتا ہے اور آر ایچ پازیٹیو کے لاف آر ایچ ڈی انٹی باڈیز بن جاتی ہیں تو آر ایچ انٹی باڈیز اور انٹی جن کمبینیشن سے سیل کی ڈسٹیکشن ہوتی ہے جب سیل کی ڈسٹیکشن ہوگی تو انیمیا ہوئے گا جب انیمیا ہوئے گا تو سیل کی ڈسٹیکشن سے ہیم نکلے گی بچے کو جائنڈس ہوئے گا جب جائنڈس ہوئے گا ایچ بی کم ہوئے گی تو باڈی کے اندر ایکسٹرا میڈولری ارتھروپوائس ہوئے گی یعنی لیور اور سپلین کے اندر آپ کی ریتروپوائس اسٹارٹ ہو جائے گی جس کی وجہ سے آپ کی ہپیٹو سپلینو مگیلی یعنی آپ کی سپلین تلی اور آپ کا لیور انلارج ہونا شروع ہو جائیں گے جب لیور پراپر طریقے سے کام نہیں کرے گا تو باڈی کے اندر البومن کی کمی ہو جائے گی یعنی آپ کے جسم کے اندر ہائپو البومنیمیا ہو جائے گا جس کی وجہ سے آپ کا انکارٹک پریشر کم ہوئے گا اور ساتھ ہی آپ کی جو ویسل کی پرمیبلٹی ہے یعنی اس کے اندر سے مختلف ذرات کا گزرنے کا انفلیمیشن کی وجہ سے وہ بھی زیادہ ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے باڈی کے اندر اڈیمہ ہو جاتا ہے اور جب باڈی کے اندر زیادہ ہائپر ویسکولر سٹیٹ ہوتی ہے فلویڈ زیادہ ہو جاتا ہے تو باڈی کو ہارٹ فیل ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے باڈی کے اندر فلویڈ اکمولیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس آنکواٹک پریشر کی ڈیفرنس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ آپ کی پیریٹونیل کیوٹی پیٹ کے اندر تھوریسک کیوٹی پلورل افین اور اسی طرح آپ کے دل کے جو کیوٹی ہے پیریٹونل کیوٹی پیریکارڈیل کیوٹی اس کے اندر بھی فلویڈ بننا شروع ہو جاتا ہے اور جس کی وجہ سے ہارٹ فیلئر ہوئے گا اور مزید باڈی کے اندر فلویڈ جمع ہونا شروع ہو جائے گا یہ تو تھا دوستو امونالاجیکل ریسپانس اب دوسرا ہے نان امنولاجیکل کازز اس کے اندر آر بی سی کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا اس کے اندر بیسیکلی جو بیبی کے بارف ڈیفیکٹس ہوتے ہیں فار ایگزامپل بچے کے دل کے اندر سوراخ ہے میں مثال کے طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں تو کیا ہوئے گا کہ نارمل جو ہے وہ آپ کا بلڈ لیفٹ وینٹریکل سے آگے جاتا ہے وہ نارمل ہی آگے نہیں جاتا لیفٹ وینٹریکل سے رائٹ right سائٹ پہ آ جائے گا اور رائٹ right ایٹریم سے ورڈ پریشر جانے کی وجہ سے باڈی کے اندر جو ہے وہ جس کو کنجسٹو کارڈ فیلئر کہتے ہیں باڈی پراپر طریقے سے فلوئڈ کو یوٹلائز نہیں کر سکتی جس کی وجہ سے باڈی کے اندر یہ سائن اینڈ سمٹم اڈیما اوور دا باڈی اور مختلف پیریٹونیل کیوٹی کے اندر بھی فلوئڈ کلیکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے اور دوسری وجہ کچھ جنیٹک کازز ہوتے ہیں اب دوستو یہ آپ کے سامنے میں چارٹ رکھ رہا ہوں اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں جو کارڈ کازز ہیں اس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ ہے باقی آپ سامنے چارٹ سے دیکھ بھی سکتے ہیں لیفٹ ہارٹ ہے اسی طرح کروموسومل ایبنارملٹیز ہیں جس کی وجہ سے بندوں کے اندر ہائیڈروپس ہوتا ہے جیسے ٹرنل سنڈروم ہے ڈاؤن سنڈروم ہے ایڈورڈ سنڈروم ہے اس طرح لمفیٹک ڈسپلیزیا ہے اسی طرح انفیکشن کے اندر سائٹو مگیلو وارس اور سفلس ہے میٹابالک پرابلم ہے ٹیومرز کے اندر سیکرو سیکروکاکسیجل ٹیراٹوما ہے میٹرنل ڈیزیز کے اندر ڈیابیٹیز ملائٹس اور ہائپر تھورڈیزم ہے یورینری پرابلم کے اندر پرون بیلی سنڈروم ہے اس طرح ہیماٹولوجیکل پرابلم کے اندر الفاسیمیا ہے اور لیکیمیا ہے اس طرح جو ڈس آرڈر آف آر بی سی ہیں گلوکوز فاسفیٹ آسومریز ڈیفیشنسی ہے اسی طرح ڈس آرڈر آف آر بی سی پروڈکشن کنجینیٹل موسیز ہے اور فینکونی انیمیا ہے اور اسی طرح ڈس آرڈر آف آر بی سی ممبرینز ہیں جن کو سفیرو سفیروسائٹوس کہا جاتا ہے تو یہ تو ہیں دوستوں ان کے قاضے جو نون نان امیونولوجیکل ہیں تو ہم اس چیز کو کنکلوڈ اس طرح کرتے ہیں کہ باڈی کے اندر اگر امونالوجیکل ہے تو اس کی وجہ سے انیمیا ہوئے گا جانڈس ہوئے گا باڈی پراپر طریقے سے فلوڈ کو یوز نہیں کر سکے گی اور نان امونالوجیکل کے اندر باڈی کے اندر کوئی کنجینیٹل ہارٹ کے اندر ڈیفیکٹس ہوں گے ان ڈیفیکٹس کی وجہ سے باڈی پراپر طریقے سے فلوڈ کو استعمال نہیں کر سکتی اور جسم کے اندر اڈیما ہو جاتا ہے اور کنجسٹیو کارڈیل پھر یہ لائک سائن اینڈ سمپٹم بیبی کے اندر آتے ہیں اور جو آر ایچ انکمپیٹیبلیٹی والے امیونولوجیکلی بیبیز ہیں ان کا سروائیول بہت کم ہوتا ہے لیکن یہ جو بچے نان امیونولوجیکل ہیں ہارٹ پرابلم والے ہوتے ہیں ان کے اندر سروائیول کے چانسز ہوتے ہیں اگر ان کو پراپر ٹریٹمنٹ دے دی جائے تو آج کے لیے دوستو اتنا ہی اگلی ویڈیو کے اندر ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ یہ بچے جن کا سائز اتنا زیادہ بڑا ہوتا ہے یہ پریزنٹ کس طرح کرتے ہیں اور ان کی سائن اینڈ سمٹم اور کمپلیکیشن کیا ہوتی ہیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ پاکستان زندہ باد